Yeah.
سنیں گے آپ لوگ ہم بھی نعت پڑھ رہے ہیں, ہم اور کچھ نہیں کر رہے, تم بھی نعت پڑھ رہے تو پھر اس کا آپ نہیں بول سکو رہے. کہاں یہ ہریون والے کہاں پھاگ گئے, کہاں یہ ہریانپور والے کہاں چلے گئے. میں یہاں یہاں بھی رہوں, اللہ انہیں سلامت رکھے اور آپ لوگ بیٹھے اللہ پاک مزید آپ لوگوں کو سلامت رکھے. میں ایک مشہور زمانہ کرام کے فرمائش سے نور والے وہی آ گئے. میں کرتا ہوں اللہ کے فرمائے, لگتا ہے کہ آ گیا ہے. ایک تگڑا نعرہ لگا دو ان شاء اللہ میں نور والے وہی جھوم کر پڑھ دوں گا. بڑا نعرہ سلام ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اس وقت آپ بار رہے بتا گزاری اگر نبی آ گئے پڑھ رہے, قسم خدا کی آپ سے اچھا مقدر کس کا ہوگا. بلند آواز سے نور والے نور والے. ایک سو ایک سو اکتیس بار بولیں جب تک آپ کا محلہ ہمارا محلہ نہیں بولے. نور والے بلند آواز سے رکھا جائے گا. نبی آ گئے
لیکن ایک بہت پیارا شعر لاش اخیر کے طور پر ملاحظہ فرمائیں، اتنا اچھا شعر یقیناً آپ دل میں احساس کرو گے، اتنا اچھا شعر ملاحظہ فرمائیں، ہم اور ماشاء اللہ ملاحظہ فرمائیں، ہم منقبت شریف کے چند شعر پڑھنا چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، چلے گا اس وقت سب چلے گا، آپ جیسے آؤ چلے گا، لیکن اس پر تو ہم ملاحظہ فرمائیں، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ غزالی صاحب ہم علی صاحب بہار علی صاحب جن کو جن کا فیضان پوری دنیا پر روا روا ہے، ہم پر آپ پر سب پر الحمدللہ حضور دادا غزالی صاحب کا فیضان روا روا ہے، آپ ان کی عرس میں آئے ہو، میں منقبت شریف پہ چند شعر پڑھتا ہوں دادا غزالی صاحب کے حوالے سے، میں نہیں کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، بڑے اللہ کے ولی ہیں، سنو رب بدنا اللہ ہے، رب بدنا اللہ ہے، حضرت بدنا
والوں کے حوالے ملاحظہ فرمائے یہ ان کی انہی کا ذکر ہے کہ سارا مجمع پھنڈا میں پھر بھی فروم میں پڑھ رہا ہوں یہ آپ کی دعائیں فرم کر رہی ہے ملاحظہ فرمائے سائلوں کہہ دے سبحان اللہ سائلوں پھر ایک کلام میں اکیلے پڑھوں آپ سنو مت سنو میرے آقا سب سن رہے ہیں لیکن آپ بھی بہت قریب سے سن رہے ہیں اللہ آپ سب کی سماعت کو منظور فرما لے ہمارا خاندان دائی بھائی لیکن آپ تشریف فرما ہے یہ بہت بڑی بات ہے فرمائیں محبتوں کے ساتھ پڑھتا ہوں علماء کرام کی نیک دعاؤں کے ساتھ میں نظر کرتا ہوں ارادہ فرمائیں اجیرے دل ارے اجیرے دل میں خوشیوں کا بھول جو کھلاتے ہیں اجڑے دل میں خوشیاں کا بھول جو کھلاتے ہیں اجڑے دل میں خوشیاں کا بھول جو کھلاتا ہے قسم خدا کی پہلے سنیوں نیپال کے نوجوانوں تم جہاں بھی رہو تم جس دیش میں رہو ماں کا دھیان دھیان انشاءاللہ انشاءاللہ گھر گنگ
जागी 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 ताई लीजी हनवा नयन वासले पर से नयन वासले पर से माई पे चोला हर अंगनवा हो नयन वासले पर से है कोई बेटा जो माँ के नाम पर नारा लगा ले माँ के नाम पर नाम नयन वासले पर से नयन वासले पर से शेरा पड़ता हूँ राज समय पौना होना पूछिया के हमका पहली जवान हो और एक बात और सुभान अल्लाह एक शुद्ध भोजपुरी बढ़ता